نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ما قال الله تبارك وتعالى في عظمة شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله جہاں جاؤں وہاں نور ہدایت ہو تو کیا کہنا جہاں جاؤں وہاں نور ہدایت ہو تو کیا کہنا تصور میں رخ پاک رسالت ہو تو کیا کہنا پر بھتا چھائی فضا ٹھنڈی ہوا ماوے نوا سنگی بھتا چھائی فضا ٹھنڈی ہوا ماوے نوا سنگی اب ایسے میں اگر ان کی زیارت ہو تو کیا کہنا اب ایسے میں اگر ان کی زیارت ہو تو کیا کہنا اور وہی دل ہاں وہی یعنی اسیر قابل مشکی وہی دل ہاں وہی یعنی اسیر قابل مشکی میرے آقا تیرا دارالحکومت ہو تو کیا کہنا میرے آقا تیرا دارالحکومت ہو تو کیا کہنا اور نہ آئے یاد کچھ بھی ماں سوائے گنبد خضرہ نہ آئے یاد کچھ بھی ماں سوائے گنبد خضرہ ہمیں سارے جہاں سے ایسی غفلت ہو تو کیا کہنا ہمیں سارے جہاں سے ایسی غفلت ہو تو کیا کہنا جہاں جاؤں وہاں نور ہدایت ہو تو کیا کہنا تصور میں رخ پاک رسالت ہو تو کیا کہنا واجب الاحترام گرامی قدر ذی وقار مشائخ نظام علماء ذی الاحترام محترمین و محترمین سامعین کرام الحمدللہ یہ میری خوش نصیبی ہے اور یہ میرے آقاؤں کا اپنے کرم ہے اور ان کا فیض ہے اور جس پہ مجھے ناز ہے میں صرف مختصر سے وقت میں جیسے کہ تقریر کے لیے نہیں بلکہ مجھے آپ حضرات کی خدمت میں ایک تأثر دینے کے لیے پیش کیا گیا ہے اس مناسبت سے میں ایک بات عرض کرنے جا رہا ہوں اور جہاں تک میرا وجدان گواہی دیتا ہے اس مجمع میں غالباً اکثریت ان چار علاقوں کے باشندگان کی ہے ایک تو ہے کچھ اور دوسرا کاٹیاوار اور تیسرا ہے تھر اور چوتھا علاقہ ہے مار
इन चार इलाकों के बसने वाले लोग मैं जो बात अर्ज करने जा रहा हूं उससे बखूबी बात है और ये मुशाहिदे की बात है। इस आलम रंग भू में आप हजरात ने सुना भी होगा और बस हजरात ने मुशाहिदा भी किया होगा कि कभी तो कहत साली का दौर दौरा रहता है और कभी फराक साली। अब अगर ये कहत साली क्या है और फराक साली किसे कहते हैं तो ये कोई ऐसी चीज नहीं है कि जिसकी तशरीह की जाए। अलबत्ता इतना जरूर जहन में रखें कि अगर रहमत की बारिश मौसम पे बरस जाए तो फिर तो फराक साली है और अगर ये रहमत बंद हो जाए और बारिश न बरसे तो फिर कहर साली है और इसके असरात बिल्कुल नुमाया होते हैं। अगर है कहर साली तो फिर हू का आलम है, जमीन पर दरख्तों पर कहीं एक हरा पत्ता भी नजर नहीं आता और कायनात में बसने वाली हर जी रूह चीज जो है वो बड़ी परेशान और बड़ी तकलीफ की जिंदगी बसर करते हुए नजर आती है। कितनी तकलीफें हैं ये इस इलाके के लोग बखूबी जानते हैं और जब रहमत की बारिश बरसती है तो फिर जो खुशियां और जो मुसर्रत हासिल होती है उससे भी सारे लोग वाकिफ हैं। ये तो इस दुनिया का हाल है लेकिन आप और हम जानते हैं कि दुनिया एक नहीं है, हमारे पास एक दुनिया और है जिसका नाम है दिल की दुनिया और अगर उसी पे गौर करें तो दिल की दुनिया में भी यही दोनों कैफियतें जो हैं ये बदर्जे अदम पाई जाती हैं। कभी इसमें खुश्क साली है और कभी इसमें फराक साली है, कभी इसमें कहत का पूरे का पूरा कब्जा है और कभी इसमें खुशहाली ही खुशहाली है। अब यहां सवाल ये पैदा हुआ इस आलम रंग भू में रहमत की बारिश न बरसे तो फिर कहत साली है और रहमत का मीन बरसे तो फराक साली है, तो सवाल ये पैदा हुआ कि दिल की दुनिया में जब कहत साली का इतना ज्यादा कंट्रोल कब्जा गलबा हो तो फिर क्या इस बारिश में ये ताकत है कि वो दिल की दुनिया के कहत को फराक साली से तब्दील कर दे। आप जवाब यही देंगे कि नहीं, इस बारिश से दिल की दुनिया में फराक साली और खुशहाली नहीं आ सकती, तो फिर वो कौन सी बारिश है कि जब वो दिल पे बरसे तो दिल के बागात और चमन लहलहा उठें और दिल की कहत साली खत्म हो जाए और दिल में फराक साली का दौर दौरा हो जाए। जवाब अगर मैं न भी दूं तो इंशाअल्लाह मेरा विद्वान गवाही देता है कि महमूद पिया के दीवाने जवाब देंगे कि वो इस बादल की बारिश नहीं, वो विलायत की बारिश है और ये विलायत की बारिश आज नहीं बल्कि इस आलम रंग भू में आप देखेंगे। जहां जहां दिल पे कहत साली का गलबा हुआ है वहां कोई विलायत का बादल बरसा है और ये दिल जिंदा भी हुआ और दिल लहलाता हुआ चमन भी बन गया। कभी ये बादल मुहियुद्दीन की शक्ल में, कभी मोहिनुद्दीन की शक्ल में, कभी साबिर पिया कलियरी की शक्ल में, कभी मखदूम सिन्हा की शक्ल में और कभी आला हजरत अजीमुल बरकत की शक्ल में ये बादल बरसते रहे और दिल की आबादियां आबाद और दिल की दुनिया आबाद होती रही। मैं अगर जहन दूं और आप मुसाफिर हैं सफर करके आए हैं लेकिन यहीं बैठे बैठे अगर मैं आपको सफर पे ले चलूं तो दूर जाने की जरूरत नहीं, अगर 50 वर्ष पीछे चले जाएं और इन चार इलाकों में बसने वालों का हाल देखें तो फिर आप कहने पर मजबूर हो जाएंगे कि यहां पर कहत साली थी, जाहिरी भी थी बातनी भी थी, किसी ऐसे बादल की जरूरत थी जो आकर के बरसे और इन दिलों के चमन को लहलाया जाए। रखने करम फरमाया बुजुर्गों ने दीन की दुआएं काम आई और वो बादल महमूद शाह की शक्ल में बना। बरसात के असरात को देखना हो, खड़े हो जाएं सब लोग, खड़े हो जाएं, इस्तकबाल कर लें। अल्हम्दुलिल्लाह सरवरा आला के कदम की बरकतों की आवाज आ रही है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे
باواز بلند درود شریف پڑھا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. یعنی اگر اس بادل جو برسا اس کے اگر اثرات کو دیکھنا ہے تو میں بالکل یعنی مختصر سے انداز میں عرض کروں, اور یہ جو بیان ہے سوال اور جواب کی شکل میں ہوتا ہے اور بالکل مشاہدے کی بات ہے, حقیقت پہ مبنی بات ہے, اس میں شک و شبے کی گنجائش نہیں. یہ چار علاقے جو میں نے گنوائے, فیض تو الحمدللہ عام ہے, پوری دنیا میں پیدا ہوا, لیکن ان چار علاقوں پہ جو خصوصی نظر رہی اس کو اگر سمجھنا ہے تو آپ کسی سے بھی پوچھ لیں 50 برس پہلے اس کچھ میں عالم کتنے تھے, قاری کتنے تھے, حافظ کتنے تھے, مفتی کتنے تھے, آپ مجھے جواب دیتے چلے جائیں, اور صرف یہی تک محدود نہیں آگے بڑھ کے کاٹیاوار کا جائزہ لے لیں اور گن کے بتا دیں 40-50 برس پہلے اس پورے علاقے میں عالم کتنے تھے, قاری کتنے تھے, حافظ کتنے تھے, اور پھر آگے بڑھ کے آپ تھر کے علاقے میں چلے جائیں اور وہاں کا جائزہ لیں تو صرف 50 برس پہلے, اور گن کے بتا دیں عالم کتنے تھے, قاری کتنے تھے, حافظ کتنے تھے, آپ گن سکتے ہیں انگلیوں پہ. اور میں تو یہ کہہ رہا ہوں آپ جانتے ہیں کہ 3-4 سے تعداد آگے نہیں بڑھے گی, ان علاقوں میں صرف 3-4 عالم, کہیں 2 کہیں 3 کہیں 4, یہ علاقے جو تھے اس میں بڑی قحط سالی تھی, عالموں کی قحط سالی تھی, قاریوں کی قحط سالی تھی, حافظوں کی قحط سالی تھی. اچھا اس 50 برس کے بعد اگر آج گننے جائیں تو آج آپ گننے جائیں تو آپ بس یہی کہنے پہ مجبور ہوں گے کہ گھر گھر میں عالم ہے, گھر گھر میں قاری ہے, گھر گھر میں حافظ ہے. اور جب آپ یہ تسلیم کر رہے ہیں تو اب میں سوال کر رہا ہوں اور یہی سوال دے کے جا رہا ہوں, جواب آپ سوچ لیں, گھر گھر میں قاری یہ فیض کس کا, گھر گھر میں عالم یہ فیض کس کا, اور یہ جو جگہ جگہ پہ ادارے قائم ہیں یہ فیض کس کا, اور یہ جو جگہ جگہ پہ ختم بخاری شریف کے جلسے ہو رہے ہیں فیض کس کا, اور یہ جو چار دانگے ان علاقوں میں آپ جو یہ نورانی محفلیں دیکھتے ہیں فیض کس کا. تو الحمدللہ ہمارا بچہ بچہ بھی یہی کہتا ہے. دوستوں کیا دشمن بھی کہنے پہ مجبور ہیں, جواب ایک ہے اور سوال انیک ہیں. آپ جو بھی سوال کریں, یہ محفل صدقہ کس کا آپ نے کہا محمود شاہ جیلانی کا, یہ بخاری شریف کی نورانی محفل صدقہ کس کا آپ نے کہا محمود شاہ جیلانی کا, یہ گھر گھر میں عالم صدقہ کس کا آپ نے کہا محمود شاہ جیلانی کا, اور یہ جو قحط سالی ختم ہوئی اور یہ جو علم کی بہاریں آئی صدقہ کس کا آپ نے کہا محمود شاہ جیلانی کا. تو اب آپ یہیں سے اندازہ لگا لیجئے کہ سوال ایک ہو, یعنی سوال انیک ہو اور جواب ایک ہو تو وہ جواب صرف جواب نہیں, وہ جواب لا جواب ہے. وہ جواب جو ہے وہ اور بے شک لا جواب ہے جس کا کوئی جواب نہیں. وما علینا الا البلاغ. وآخر دعوانا الحمدللہ.